نوجوانوں میں کلاسیکی موسیقی کی مقبولیت بڑھنے لگی. یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں سجائی گئی رنگا رنگ صوفی نائٹ. یو سی پی کے طلباء کی صوفی نائٹ میں بڑی تعداد میں شرکت. معروف گلوکار شہزاد سنتو نے اپنی مدھر آواز میں صوفیانہ کلام پیش کر کے تقریب کو چار چاند لگا دیے. یو سی پی کے طلباء نے بھی کلاسیکی موسیقی پر پرفارم کیا اور خوب داد سمیٹی. طلباء کا کہنا تھا کہ ایسے ایونٹس ہوتے رہنے چاہیے, نوجوانوں کو کلاسیکی موسیقی کو سمجھنے کا موقع ملتا ہے. یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں آج لائیو میوزیکل کنسرٹ کا اہتمام کیا جائے گا. کیمرامین خورم رئیس کے ساتھ محمد اویس, لاہور نیوز.